الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك. کیونکہ کلام پاک یہاں پڑھا گیا ہے اس میں کوئی بھی غلطی گدائی ہو گئی ہو اسے معاف فرما کے اپنی باغ بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا اللہ عز و جل اس کلام پاک کو ہمارے لیے خیر و عافیت کا ذریعہ بنا، ہماری آرگنائزیشن میں خیر و برکت لازم. یا اللہ عز و جل جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو بیمار ہیں ان کو تندرستی عطا فرما. یا اللہ عز و جل اس آرگنائزیشن کو آگے لے جانے کے لیے، ترقی کے لیے ہم دن رات جو بھی محنت کر رہے ہیں، یا اللہ عز و جل ہمیں اس میں کامیابی عطا فرمائے. یا اللہ عز و جل ہماری دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و محبوب فرمائے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اچھا آج ایک اہم نیوز ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. گڈ نیوز ہے، گڈ نیوز یہ ہے کہ شعبان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اور اس کے بعد آمد رمضان ہے، تو اس مبارک مہینے یعنی شعبان اور آمد رمضان کے لیے ہم نے ایک کسٹمرز کے لیے ایک ڈیل نکالی ہے. وہ ڈیل یہ ہے کہ آپ سب دوست اپنے اپنے تمام معزز کسٹمرز کو یہ ڈیل دیں گے کہ بلا کی پرچیزنگ پہ یہ بائک ان کو جو ہے فری دی جائے گی انعام کے طور پہ، اور اسی طرح کوئی اگر صرف پلاٹ لیتا ہے تو دو پلاٹ کی پرچیزنگ پر ایک بائک اس کے لیے فری ہو. آپ کو ویلا پہ خوشی نہیں ہوئی تھی کہ ویلا پر بھی دی جائے گی، تو پہلی یہاں جو ہے وہ ویلا پہ دی جائے گی بائک، نمبر دو پلاٹ کی پرچیزنگ پہ بائک دی جائے گی. اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک پلاٹ لے گا تو اس کو بس کچھ نہیں ملے گا، نہیں، اسے بھی نام ملے گا. جو ایک پلاٹ پرچیز کرے گا سنگل پلاٹ، اسے ایک موبائل گفٹ دیا جائے گا. تو
خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پراپرٹی بینک آج اس قابل ہوا ہے کہ نہ صرف پلاٹ اور گھر اپنے کسٹمرز کو دے رہا ہے بلکہ اس کے ساتھ مہنگے مہنگے تحائف بھی اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے اور اپنے معزز کسٹمرز کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہمیں ہماری آرگنائزیشن کو بہت کامیابی دے, ہمیں ہمارے نیک ارادوں میں کامیابی عطا فرمائے, ہم سب اس کام کا آمین. یہ آفر جو ہے وہ شعبان اور رمضان میں ویلڈ ہے. عید تک جو ہے یہ تمام معزز کسٹمرز کے پاس ایک سنہری موقع ہے کہ وہ جب پلاٹ لینے یا ولا پرچیز کرنے آئیں گے تو ان کے لیے یہ گفٹ ریڈی ہوگا. ماشاءاللہ, ویری گڈ, ویری گڈ, ماشاءاللہ, بہترین, تھینک یو.